अल्लाह तबारक
تو زمین و آسمان بنا دیے، جو جو بھی تحقیق ہوئی مصطفیٰ علیہ السلام کی نالائق کے صدقے ہوئی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ایک مرتبہ ارشاد فرماتے ہیں، قل تعالوا تدعوا ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کلام مجید میں یہ آیت مبارکہ ارشاد فرمائے، پہلے ہم یہ جانیں کہ یہ آیت مبارکہ نازل کیوں ہوئی، اس نازل ہونے کا پس منظر کیا ہے، کس موقع پر نازل ہوئی۔ ہوا یہ کہ حضور علیہ السلام کو تسلیم کی بارگاہ میں کچھ عیسائی حضرات آئے، عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے کچھ عیسائی حضرات آئے، حالانکہ ان سے زیادہ ماننے والے عیسیٰ علیہ السلام کو تو ہم نبی ہیں، ہم نبی مان کر عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، مگر ان کا سوچنے کا نظریہ کچھ الگ ہے۔ الغرض معزز سامعین نے کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حبیب پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں کچھ عیسائی حضرات آئے، آ کر پوچھنے لگے، اے حبیب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا ایک بات بتائیے کہ آپ کا عیسیٰ علیہ السلام کی ذات کے بارے میں کیا عقیدہ ہے، آپ عیسیٰ علیہ السلام کو کیا مانتے ہیں، واٹ از دا پوائنٹ آف ویو عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، آپ کا رخ نظر کیا ہے، آپ کا رخ نگاہ کیا ہے، آپ عیسیٰ علیہ السلام کو کیا مانتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آقا ارشاد فرماتے ہیں، ہوا رسول اللہ وعبد اللہ وکلمتہ، وہ اللہ کے رسول ہے اور اللہ کے بندے ہیں اور وہ ساتھ ساتھ اللہ کے کلمہ بھی ہے۔ تو یہودی عیسائیوں نے کہا، یہ بات تو صحیح ہے مگر ہم یہ مانتے ہیں کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ سرکار کائنات علیہ السلام نے پوچھا کہ تم کس بات پر، کس دلیل پر ان کو نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا مانتے؟ تو وہ عیسائی کہنے لگے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کوئی والد نہیں۔ تو حضور علیہ السلام نے پوچھا، واہ یہ کیا بات ہے کہ کسی کا کوئی والد نہیں تو وہ خدا کا بیٹا کیسا ہو سکتا ہے؟ کب مصطفیٰ کریم علیہ السلام لاجواب ہونے والے تھے، حضور نے ان کو پوچھا کہ کسی کا بیٹا کوئی نہ ہو تو وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حضور نے بولا کہ تمہارا ماننا یہ ہے کہ اگر کوئی صحابی یا کوئی ولی یا کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب بندے کا کوئی والد نہ ہو تو وہ خدا کا بیٹا نعوذ باللہ من ذلک۔ تو میں تم سے عیسائی یہ